3 मुख्तलिफ सेइंग्स के साथ मैं अपनी वीडियो शुरू करूँगी। सबसे पहले ये कि मोमिन मर्दों के लिए मोमिन औरतें होती हैं और मोमिन औरतों के लिए मोमिन मर्द होते हैं। दूसरी चीज़, रहमलाई जोड़ी, एक कंधा एक कौड़ी। तीसरी, जैसा मुँह वैसी चपड़। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक-ठाक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे। अल्लाह ताला सबको हक़ और सच कहने की, सुनने की, देखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जैसे कि आपको पता है राबिया आमिर पे पहले भी मैंने काफ़ी वीडियोज़ बनाई हैं, काफ़ी से मुराद 2-3 बनाई हैं। वो इतनी वर्थ नहीं रखती कि उसके बारे में बात की जाए। आल्तो के वर्थ तो इनमें से कोई भी नहीं रखती है, लेकिन जिसका जितना इन्फ्लुएंस ज़्यादा होता है, स्पेशली नेगेटिव इन्फ्लुएंस होता है, उसके ऊपर उतनी ही ज़्यादा बात होती है। आजकल ये राबिया आमिर भी जो है लाइमलाइट में आई हुई है और अंधों में काना राजा बनी हुई है। इसकी अभी कौन-सी चीज़ को मुझे हाइलाइट करने की ज़रूरत पेश आई है, वो हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले काइंडली आप वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आप वाक़ई हक़ और सच की आवाज़ को पसंद करते हैं और आप चाहते हैं कि कोई चीज़ आपके लिए सदका जारिया बन जाए। तो इसको एक मुसलमान के दिल की आवाज़ समझ के, एक मुसलमान मोमिन औरत या मर्द होते हुए इस चीज़ को आप सुनिएगा और इसको आगे लेके चलिएगा। पसंद नापसंद आपकी अपनी है। मेरा नहीं ख़्याल कि कोई मोमिन मर्द हो या औरत हो, वो इस चीज़ को डिनाई करेगा। राबिया अमीर पे तो बात हो रही थी। आज उसके नाम नेहाद हस्बैंड, मुफ्ती, मौलवी, आलिम, व्हाट नॉट जो भी है उसके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि मुझे पहले नहीं पता था कि वो आजकल वाज़ बाँट रहा है। आजकल वो इंस्टाग्राम पे मुफ्ती बन के बैठा हुआ है, जिसकी अपनी कोई वर्थ नहीं है, जिसकी अपनी कोई सही नहीं है, जिसके अपने कोल ऑफ इल्म तज़ाद नहीं है। वो आजकल बैठ के इंस्टा पे ज्ञानी बना हुआ है। और ये तो आजकल इंतहाई जो है वो हमारे माशरे की अबतर हालत हो चुकी है कि जिसको कोई पूछता नहीं है, जिसको कुछ पता हो ना हो, वो बैठ के हमें इस्लाम सिखा रहा होता है, इस्लाम की बातें कर रहा होता है। कभी कहते हैं रिलीजन और दीन बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें हैं, इसको आप अलग-अलग रखें। फॉर गॉड सेक मरना नहीं चाहिए, अल्लाह कोल नहीं जाना, ਇੱਥੇ ही बैठे रहना है। ए सोशल मीडिया, ए सोशल इन्फ्लुएंसर्स ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ आने ने। तो आते हैं हम अपने पॉइंट पर। ये जो नाम निहाद मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं 4 ख़वातीन को भड़का के, और ये भी कोई अल्लाह की तरफ से इस तरह से है कि मोस्ट ऑफ दी जो मुफ्तीज़ आलम होते हैं, सॉरी टू से बट दिस इज़ द रियलिटी, एक से ज़्यादा वाइफ़ भी उन्होंने ही रखी होती हैं। वो भी एक मिसाल बनानी होती है ना लोगों के लिए, क्योंकि और कोई सुन्नत मिसाल बने ना बने ये बनानी होती है। मैं इस चीज़ पे जो है वो बिल्कुल भी शर्मिंदा नहीं हूँ अपनी बात पर, क्योंकि जो हमें दिखाया जा रहा है मैं उसके अकॉर्डिंग बात कर रही हूँ। सबकी बात नहीं कर रही। ये जो हमारे आजकल सोशल मीडिया के मुफ्ती साहिबान बने हुए हैं, आलम बने हुए हैं, ये उनकी बात हो रही है। अब ये जो मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं, ये जो आमिर साहब हैं, आमिर लियाकत खान साहब, राबिया आमिर के हस्बैंड, वर्जीनिया के अलमरूफ बिजनेसमैन, इतना ही उनके तारुफ हैं, लेकिन करतूत उनके पल्ले टके की नहीं है। बीवी को उन्होंने डाची बना के सोशल मीडिया पर डाला हुआ है। बच्चों को कुरान हिफ्ज़ करा रहे हैं, लेकिन घर में एक जवान जहान आदमी रखा हुआ है, जो बीवी के अंडर गारमेंट्स धो के डाल रहा होता है, जिसके सामने बीवी बगैर दुपट्टे के फिर रही होती है। उसको कह रही होती है मेरे कपड़े धो दिए, दीवारों के ऊपर जो है अंडर गारमेंट्स डाले होते हैं। ये मुफ्ती साहब के घर का हाल है। और मुफ्ती साहब कहते हैं औरत को 3 अल्लाह ताला ने उसके हक रखे हुए हैं, उसको इजाज़त दें, उसको पैसे दें, उसको ये दें। क्या अल्लाह ताला ने ये कहा है कि अपनी बीवी को डाची बना के लोगों के सामने पेश करें? और सिर्फ बीवी कर रही हो तो तब तो अलग बात है, ये तो बीवी के साथ खुद मिलके जो है वो कंटेंट बना रहा होता है। बच्चे साथ होते हैं, बीवी होती है, बच्चों को तो खैर इन्होंने अभी साइड पर डाला होता है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो है ये मियाँ बीवी ही जो है कंटेंट बना के फिर रहे होते हैं, और वो कभी इसके सर में विग में हाथ फेर रही होती है, कभी कुछ कर रही होती है। सॉरी टू से बट आई एम सपोज टू कि मैं इन चीज़ों को हाईलाइट करूँ, बिकॉज ये जिस तरह के लोग हैं, इन्होंने अपने से को जो है वो नॉर्मलाइज करने के लिए, अपने एक्ट्स को नॉर्मलाइज करने के लिए माशरे में गंद घोला हुआ है। और ये नहीं कि मैं यहाँ पे कह रही हूँ, मैं इन इन्फ्लुएंसर्स को इनबॉक्स भी जाके कहती हूँ, इनकी पोस्ट के ऊपर भी जाके करती हूँ। मुझे अल्लाह के सिवा किसी का डर नहीं है। मैंने जान अल्लाह ताला को देनी है, किसी इंसान को नहीं देनी कि मुझे उससे डर लगेगा। मुझे ना किसी सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म के जाने का कोई डर है, ना दुःख है, ना अफ़सोस है, ना लालच है। लेकिन जो औरतें यहाँ आके इसको कह रही होती हैं कि वाह वाह जिंदाबाद जज़ाक अल्लाह, तुमने हमें इस्लाम बता दिया, तो दुर फिटे मुँह ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ मर्दां ਦੇ काबिल ਹੈਗੀਆਂ ने। और जो मर्द आके ऐसी औरतों को सराह रहे होते हैं, बेसिकली ये वो मर्द होते हैं जो अपने घर में तो बीवियों को चाहते हैं कि वो बच्चों को पालें, बच्चे पैदा करें, बच्चे पालें, बच्चों के काम करें, घर को सँभालें, उनके माँ-बाप की खिदमत करें। घर में वो बेशक जो है लहसुन प्याज की बुओं में डूबी रहें, लेकिन उनको बाहर की औरतें, बाहर की औरतों का कॉन्फिडेंस, उनकी इंडिपेंडेंस बड़ी अच्छी लग रही होती है। वो वाह-वाह करने के लिए आ जाते हैं, क्योंकि आँखें तो ठंडी करनी होती है ना। जो घर में बैठी हुई है, वो तो किसी और चीज़ को ठंडा करने के लिए जो है उनका सामान अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है। वो तो जो है जूती के नीचे रखने के लिए होती है, वो तो खिदमत करने के लिए लाते हैं। 4 दिन की चाँदनी फिर अंधेरी रात। फिर ये बाहर जो परियाँ और तितलियाँ नज़र आती हैं, वो सबसे ज़्यादा आगे नज़र आ रही होती हैं। तो ये डूब मरने का मकाम नहीं है। अब ये जो मुफ्ती साहब बने हुए हैं, इनकी आप दाढ़ी देखें और इनकी बेगम देखें। ये वो कमेंट्स हैं जो आप जाके कभी पढ़ें, इतने गंदे-गंदे कमेंट इसी मुफ्ती की बुड्ढी के जो है ना वो
ریلز کے نیچے شارٹس کے نیچے آئے ہوئے ہوتے ہیں، ڈوب مرے۔ کسی کو آ کے ڈریس کرنے سے پہلے اپنی بیوی کے ڈریسز کے اوپر غور کرے، کیا پہنا ہوتا ہے اس نے، سی تھرو کپڑے اس نے پہنے ہوتے ہیں، کبھی وہ جم جا رہی ہے، کبھی وہ ہاتھ اڑا کے جو ہے رائڈنگ کر کے بیٹھی ہوئی ہے، مانا بھکھے دی رجیتے کھیڑ اڈان لگی۔ لیکن جب یہ عالم صاحب، یہ مولوی صاحب لوگوں کو بیٹھ کے فرمان جاری کر رہے ہیں، تو باہر وہ کیا کہتے ہیں نا، باہر بھی لکھ ہزاری تے گھر جڑی ایک اکھاں دی ماری، میں الٹا کر کے اس کو بول رہی ہوں، لیکن یہ آپ لوگ مطلب کس چیز کو جو ہے پروموٹ کریں، کس چیز کے پیچھے چل رہے ہیں ان کے اوپر؟ آپ نے اگر بھی دیکھنا تو ڈاکٹر اسرار احمد کو دیکھیں، یا ان کو دیکھیں جو واقعی اس میدان میں جو ہے کچھ کر چکے ہیں۔ یہ جو بندہ اپنے آپ کو اسلامی اسکالر کہہ رہا ہے، کہاں اسلام اس کا؟ جب یہ ایک اپنے جو اس کا اسکول تھا وہاں پہ کام کرنے والی بندی کو شادی کرنے کے لیے اپنی بیوی کو ڈائیورس دے کر اس کو اپناتا ہے، 4 بیویاں اس نے چھوڑی ہوئی ہیں، پھر وہ آ کے چلے وہ اس کا پرسنل میٹر تھا، ہم نے تو نہیں اس کو جا کے اس کے پرسنل میٹر کو اجڑ کے نکالا، لوگوں نے کیا نا، لوگ کتنی مٹی پلیت کرتے ہیں، وہ بھی چھوڑ دیں۔ پاکستان کیوں شفٹ ہوئے ہیں جی؟ بچوں کو پڑھانے کے لیے، بچوں کو اسلام کی طرف لانے کے لیے، بچوں کو حفظ کروانے کے لیے۔ تو یہ جو بیوی ساتھ اس نے جو ہے چمک چھلو رکھی ہوئی ہے، یہ کس کام کے لیے؟ منٹ بعد وہ جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیوز ڈال رہی ہوتی ہے، ریلز ڈال رہی ہوتی ہے، بیڈ تک اس کے جو ہے وہ اوپر فوٹوگرافر بیٹھے ہوتے ہیں اور کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کون سا اسلام ہے؟ یہ دوسروں کو سبق دینے والے اپنے پیچھے کبھی انہوں نے ڈنگوری پھیر کے دیکھی ہے، سوٹی پھیڑ کے دیکھی ہے؟ اور آج کل اس کی بیوی کے جو ہے نا وہ چمچوں میں فاخرہ خانم تو ہے ہی، اس کو تو جو ہے ورجینیا کا شاید جو ہے وہ چسکا لگ گیا، اس کا خیال ہے شاید کل کو ورجینیا کا جو ہے نا ویزا لگوا دیں گے یہ مولوی صاحب، اور یہ بھی اس کے جا کے جو ہے چرنوں میں بیٹھے ہوئے کہ شاید اس طرح کاسمیٹکس میں ان کا بھی کچھ شیئر نکل آئے گا۔ لیکن وہ ہوتے ہیں نا کچھ تو مین قوال ہوتے ہیں، کچھ آپ کو یاد ہوگا نصرت فتح علی خان کے ساتھ یہ راحت فتح علی خان بیٹھا ہوتا تھا، شریل قسم کی آواز نکالتا تھا، وہی حال آج کل فاخرہ کی بہن ناصرہ کا ہوا ہے۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے پہنچی ہوئی ہے، کمنٹس کے تھرو ہی چاہے پہنچی ہے، وہ اس کو ایڈمائر کر رہی ہوتی ہے، اس کو ان کی ہر ویڈیو اچھی لگ رہی ہوتی ہے۔ یہ جہالت ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایف اے بی ایم اے کر لیا تو آپ کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے شعور دے دیا، آپ کوالیفائڈ ہیں، آپ ایجوکیٹڈ ہیں، ناٹ ایٹ آل۔ یہ آپ کی ایک اندر کی بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے ایک رکھی ہوتی ہے چیز، آئی اوپننگ جو ہوتی ہے، جو آپ کو شعور دیتی ہے۔ یہ ڈگریاں، یہ کتابیں، یہ سب کچھ آپ نے اللہ کے سامنے جا کے پیش نہیں کرنا۔ یہ جن کو آپ کہا جاتا ہے کہ یہ ویمن امپاورمنٹ ہو رہی ہے، یا فلاں ہو رہا ہے، ٹمکان ہو رہا ہے، تانوں جا کے پتہ چلے گا۔ جو ان کے چمچے خرچے آ کے جو ڈرامے کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کو روز قیامت پتہ چلے گا کہ یہ کیا ہے۔ یہ کہنا یہ ان کا معاملہ ہے اور اللہ کا معاملہ ہے، جہاں تک پرسنل بات آ جاتی ہے نا وہاں پر اللہ کا اور اپنا معاملہ ہوتا ہے۔ جہاں پر آپ پوری دنیا کو تماشا بنا دیتے ہیں، جہاں آپ پوری دنیا کے لیے ایک مثال پیدا کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کا معاملہ نہیں رہتا، وہ اللہ کا اور آپ کا معاملہ نہیں رہتا، وہ بنی نوع انسان کا معاملہ بن جاتا ہے۔ اور جب وہ ہو جاتا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ غیبت نہیں کر رہے ہوتے۔ اور لعنت ایسے لوگوں سے حسد کرنے والوں پر جو ان سے حسد کریں گے، ان کے پاس کیا ہے حسد کرنے کے لیے اور دینے کے لیے؟ یہ ان کے جسم میں کوئی خاص چیز لگی ہوئی ہے؟ یہ روٹی کیا سونے کی کھاتے ہیں؟ یہ فرش پہ بیٹھ کے جو کھاتے ہیں، فرش پہ بیٹھ کے کھانا غلط نہیں ہے؟ میں جس اس چیز سے کمپیئر کر رہی ہوں کہ جو کہتے ہیں جی ہم حسد کرنے لگے ہیں، ہمیں پتہ نہیں کسی چیز کی کمی آ گئی ہے۔ اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے، یہ سونے کی روٹی نہیں کھاتے، سونے کی ہم بھی نہیں کھاتے، لیکن الحمدللہ حق حلال کی شرافت کی کھاتے ہیں۔ یہ جس طرح کی ذلالتیں کر کے کھاتے ہیں ہم وہ نہیں کھا رہے۔ مجھے یہ بات بڑی شدت سے یاد ہے کہ میرے چھوٹے ہوتے کی بات ہے کہ میری پھوپھی کے بیٹے حافظ ہیں، ان کی چھوٹے بھائی کی شادی تھی۔ میں پرسنل کوئی ایسی ایگزامپلس کوٹ نہیں کرنا چاہتی، آلدو کہ میرا کبھی بھی یہ وتیرا نہیں رہا کہ میں لوگوں کی ایگزامپل سیٹ کروں یا ان کی جا کے ان کی پرسنل لائف کو ڈسکس کروں۔ میں نے ہمیشہ بات کرتے ہوئے یہ سوچا ہے کہ اگر میرے پاس کسی چیز کی اچھی مثال ہے تو میں اپنے سے دوں، نہ کہ ٹو لے کر یا کسی اور کی بات کروں۔ تو میں بتا رہی تھی شادی تھی ان کے ہی چھوٹے بھائی کی، اور جن کی میں بات کر رہی ہوں بھائی کی، وہ حافظ قرآن تھے۔ آج کل وہ سپریم کورٹ کے سینئر بیرسٹر ہیں، ایک ویل نون پرسنالٹی ہے، میڈیا پہ موجود ہوتے ہیں۔ میری دادی نے ان کو جسٹ وہ ایک فنی سا جو ہے وہ ڈانس کر رہے تھے مہندی والے دن، میری دادی نے ان کی اتنی بے عزتی کی، کیوں کہ تمہارے دل میں تو قرآن ہے، تمہیں تو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی نعمت سے نوازا ہے، اور تم یہ کام کیوں کر رہے ہو؟ اور سوری ٹو سے بٹ شی یوزڈ اے کنجراں دا کام میں ساڑا کم نہیں ہوگا۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ بھی جو ہیں اس چیز کو بڑا جسٹیفائی کرتے ہیں۔ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں اس بات کی ڈیٹیل ضرور ڈسکس کروں گی، کیونکہ ایک اور خاتون ہے جو اسلام کے ریفرنس دے دے کے اپنے ایکشنز کو جسٹیفائی کرتی ہیں، لیکن جب ان کے اوپر یا ان کی بیٹیوں پہ بات آتی ہے تو وہ رونے دنے شروع کر دیتی ہیں۔ یہاں پر ابھی یہ مولوی صاحب کی جو میں نے دیکھی ہے، تو مولوی سے اپنی بیوی تو سنبھالی نہیں جا رہی، مولوی کی اپنی بیوی تو جو ہے اس ٹائم کیا ڈاچی بن کے جو ہے نا سوشل میڈیا پہ پھر رہی ہے، گھوم رہی ہے، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر ہو رہی ہے، کوئی اس نے اپنا حصہ دکھانے سے باز نہیں آنا ہوتا۔ اس کو کپڑے پہننے کا بڑا شوق ہے، وہ کہہ رہی ہے اس کو کپڑوں کا بہت ہے۔ ظاہر ہے جو چیز ساری زندگی نہیں دیکھی وہی کرے گی، جو پکاتے پکاتے ہانڈیوں میں ڈال ڈال کے ہاتھ کھا رہی ہوتی ہے، جو کیک کی جو ہے وہ بکے بھر بھر کے ہاتھوں میں
ایسے اللہ معاف کرے، روٹی نہیں ایسے بندہ اتنے گندے طریقے سے کھاتا جیسے وہ کیک کو نوچ نوچ کے کھا رہی ہے، تو اس کو کیا تمیز ہے؟ لیکن یہ مفتی صاحب جو بنے ہوئے ہیں، یہ عالم دین جو بن گئے ہیں، عالمی اسکالر، اس کی جا کے آپ انسٹاگرام پہ ذرا ایک بار پورٹ فولیو دیکھیں، اس کی بایو دیکھیں، اس میں یہ کیا کہہ رہا ہے۔ یہ ورجینیا کا بزنس ٹائکون جو ہے نا، آج کل اسلامک اسکالر بنا ہے، حالانکہ اس کو میں نے سنا تھا ایک ٹاک شو کہہ لیں، اس میں یہ بتا رہا تھا کہ نہیں میں عالم نہیں ہوں، میں مفتی نہیں ہوں، لوگوں نے تو مجھے خود ہی اس چیز پر ڈال دیا۔ لیکن بعد میں اس نے سوچا چلو جو یہ آج کل تو ہر دوسرا بندہ یہی کام کر رہا ہے، تو میں بھی جو ہے نا اس گنگا میں ہاتھ دھو لوں۔ وہ بھائی صاحب نے جو ہے نا، بھائی صاحب تو نہیں ہے، چاچا بابا ہی لگتا ہے، اب جوان اولاد کی اس کی شادیاں ہو چکی ہیں، تو وہ آج کل جو ہے اس نے بھی 70-80 ہزار کے قریب فالوورز بنا لیے ہیں، اور ان کے ایک ایک اکاؤنٹ نہیں ہے۔ یہ رابعہ عامر کے آپ دیکھیں فیس بک پہ آپ کو 3-3 4-4 اکاؤنٹ ملیں گے۔ اور یہاں ایک اور چیز کوٹ کرنا چاہوں گی، اس گھٹیا عورت کو کسی چیز کی تمیز نہیں ہے۔ بلی کے بچے کو اتنے واحیات طریقے سے نہلا رہی تھی، انسانوں کے ساتھ تو جو کر ہی رہی ہے، اپنے بچوں کو تو اس نے جو ہے وہ پھینکا ہی ہوا ہے، بلی کے بچوں کے ساتھ بھی اس طرح ظلم کر رہی تھی۔ نلکے کے نیچے ایک بالکل نومولود سا بچہ بلی کا اس کو دیا ہوا تھا، اور پوچھ رہی تھی اپنے نوکر سے کہ میں بھئی صحیح کر رہی ہوں، میں صحیح کر رہی ہوں، تمہارے پلے اگر کرتوت نہیں ہے تو تم اسی کو کہو جو تمہاری انڈر گارمنٹس دھوتا ہے، وہ ان بچوں کو بھی نہلا دے۔ تو ڈوب مرے یہ لوگ بھی اور ان کو سپورٹ کرنے والے بھی۔ باقی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔